وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. عمر الله تعالى عنه سے روایت ہے قال فرماتے ہیں بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم کہ جس دوران ایک دن ہم لوگ ذات يوم ایک دن ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اندہ کے پاس جلوس بیٹھے ہوئے تھے اذ طلع علینا اچانک ہمارے سامنے نمودار ہوئے یعنی آئے نمودار ہونا کی وارد ہونا نیا نیا آنا اچانک آنا اذ طلع علینا رجل کہ اچانک ہمارے سامنے ایک شخص نمودار ہوئے رجلوں کے معنی ایک شخص ایک آدمی شدید و بیاد الثیاب ان کی صفات کیا تھیں ایک دم وائٹ کپڑا سفید کپڑا شدید و سواد الشعری بالکل سیاہ بال میں شدید کا ترجمہ یہاں بالکل سے کر رہا ہوں شدید کے معنی ہوتا ہے بہت زیادہ کے معنی میں جیسے شدید و بیاد الثیاب یعنی بہت زیادہ سفید کپڑا اور شدید و سواد الشعری بہت زیادہ سیاہ بال بہت زیادہ کالا بال ٹھیک میں نے اس کو بالکل سے ترجمہ کر دیا شدید و بیاد الثیاب بالکل سفید کپڑا بالکل سفید کپڑا شدید و سواد الشعری بالکل سیاہ بال یعنی یعنی سیاہی کے علاوہ کوئی اور رنگ نہیں تھا گرد و غبار وغیرہ نہیں تھے لا یرا علیہ اثر السفر ان پر سفر کے نشانات معلوم نہیں ہوتے تھے ظاہر نہیں ہوتے لا یرا ظاہر نہیں ہوتے تھے علیہ ان پر اثر السفر سفر کے اثر سفر کے نشان سفر کی علامت کچھ اس طریقے کی چیز ولا یعرفہ منا احد اور ہم میں سے کوئی ان کو نہیں جانتا تھا ولا یعرفہ ان کو نہیں جانتا تھا منا ہم میں سے احد کوئی ولا یعرفہ منا احد ہم میں سے منا کا ترجمہ ہم میں سے احد ترجمہ کوئی لا یعرفہ ان کو نہیں جانتا تھا میں نے ان کو کہا لا یعرفہ مطلب جاننا ہو کا ترجمہ ان کو یا ہا جو ہے یہ ضمیر کہلاتے ہیں ناؤن پروناؤن پروناؤن بولتے ہیں اس کو لا یعرفہ منا احد ہم میں سے ان کو کوئی نہیں جانتا تھا حتی جلس الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تک کہ وہ آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ گئے میں نے الا کا ترجمہ یہاں پر پاس سے کیا ہے ابھی اوپر ترجمہ اندہ کا بھی میں نے پاس سے کیا تھا کیا نحن جلوس عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے اور یہاں بھی میں نے الا کا ترجمہ کیا کیا ہے وہ آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ گئے کیوں یہاں کانسیپٹ اسی بات کا تقاضا کرتا ہے کہ یہاں الا کا ترجمہ پاس سے لیا جائے فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ إِلَى رُكْبَتَيْهِ اور انہوں نے اسندہ کا معنی کیا لکھایا تھا میں نے ملانا ہاں اسندہ میں ملانا رُكْبَتَيْهِ اپنے دونوں گھٹنے کو یہ گھٹنا ہے دونوں گھٹنے کو ملایا إِلَى رُكْبَتَيْهِ ان کے گھٹنے سے کن کے گھٹنے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے سے ملا کے بیٹھ گئے وَوَضَعَ كَفَّيْهِ عَلَى فَخِذَيْهِ اور اپنے دونوں ہتھیلیوں کو کف من ہاتھ ہوتا ہے کفئی ہتھیلی ہوتی ہے کفئی دونوں ہتھیلی اپنے دونوں ہتھیلیوں کو رکھا وضع من رکھا ووضع کفئیہ اور اپنے دونوں ہتھیلیوں کو رکھا علی فخذیہ اپنے دونوں رانوں پر اپنے دونوں رانوں پر ایک روایت ہے مسند احمد کی ہے اس میں یہ ذکر ہے کہ انہوں نے اپنے دونوں ہاتھوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ران پر رکھا اب ترجمے کے اعتبار سے الفاظ کے اعتبار دونوں ترجمہ ہو سکتا ہے
کہا کہ مرجع جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف بھی لوٹ سکتا ہے، آنے والے شخص کی طرف لوٹ سکتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھی لوٹ سکتا ہے. لیکن ہم لوگوں نے شروع میں ترجمہ کیا کیا تھا کہ انہوں نے اپنے دونوں ہتھیریوں کو اپنے ران پہ رکھا، اور مسند احمد کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ران پر رکھا. اس لیے کیوں رکھا؟ جو روایت ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ران پر رکھا، وہ دکھلانے کے لیے، تاکہ تمام لوگ متوجہ ہو جائیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ایک ہوتا ہے کہ آدمی سکون سے آ کے بیٹھ گیا، جیسے ابھی محمد بھائی آئے، کسی نگاہ ان کی طرف گئی نہیں گئی، آئے بیٹھ گئے، وہ معمولی شے ہے نا، کوئی بھی آئے گا بیٹھے گا. لیکن آ کر کچھ نیا کریں، سارے لوگ اس کی طرف متوجہ ہو جائیں گے. چونکہ یہ دین سکھلانے آئے تھے تو تم پورا اٹینشن چاہ رہے تھے متوجہ کرنے کے لیے. تو یہ فقدی، ایک ترجمہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے دونوں ہتھیلیوں کو اپنے ران پہ رکھا، اور دوسرا مسند احمد کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ران پر رکھا. وقالا، اور کہا، یا محمد، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اخبرنی عن الاسلام. اخبرنی، اخبر بنے خبر دو، نی مجھ کو، اخبر بنے خبر دو بتلاؤ، نی مجھ کو، اخبرنی مجھ کو خبر دو، مجھ کو بتلاؤ، عن الاسلام، اسلام سے متعلق، اسلام کے بارے میں. ان کا ترجمہ متعلق کر لیجیے اور آسان، اسلام کے بارے میں، بارے میں. اخبرنی عن الاسلام، مجھے اسلام کے بارے میں بتلائیے. فقالا، تو آپ نے فرمایا، قالا کا ایک دم قالا، لیکن اب فوراً گھوم جائے گا کہ یہ قالا انہوں نے کہا، کس نے کہا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. سوال کا جواب اب کون دے رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. فقالا، تو آپ نے فرمایا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، الاسلام، اسلام کے بارے میں پوچھا تھا، جواب، الاسلام ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا رسول اللہ وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا. اسلام یہ ہے کہ آپ گواہی دیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی، زور سے، معبود حقیقی نہیں. خالی معبود میں نہیں بولے گا، اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں. ورنہ معبود تو بہت سارے، معبود کا مطلب ہوتا ہے جس کی پوجا کی جائے. اب ایک مورت کی بھی پوجا ہوتی ہے، تو اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. تو لوگ درخت کی پوجا کرتے ہیں، ترجمہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، تو درخت تو ہے، لوگ اس کو معبود بنائے ہیں. تو کہنا کیا ہے؟ ترجمہ میں کیا آئے گا؟ معبود حقیقی، حقیقی معبود کوئی نہیں، یہ سب نقلی معبود ہیں. یعنی بت بنا کے پوجنا، یا درخت بنا کو پوجنا، اور جو ہے دریا کو پوجنا، سورج ستارے سے سیارے، جس کو بھی پوجتے ہیں، معبود ہے لیکن حقیقی معبود نہیں. تو اسلام یہ ہے کہ آپ گواہی دیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں. وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول، یہ پہلی بات. وَتُقِيمَ الصَّلَاةَ، نماز قائم کریں، نماز قائم کریں. نماز قائم کرنا کس کو کہتے ہیں؟ میں نے بتلایا تھا آپ لوگوں کو، جی، نماز قائم کرنا ایک ہوتا، ہاں، وقت پر پڑھنا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق پڑھنا ہے، تب یہ نماز کا قیام ہوگا. اور جو وقت بے وقت پڑھتے ہیں، نماز پڑھنا تو ہو جائے گا لیکن قیام نہیں ہوگا. اور اللہ رب العالمین نے قیام کا حکم دیا ہے کہ نماز قائم کرنا ہے. تو اسلام کیا ہے؟ ایک تو یہ کہ شہادتین، یعنی اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں، اور دوسرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول، اس کی آپ گواہی دیں. دوسرا ہے وَتُقِيمَ الصَّلَاةَ، نماز قائم کریں. وَتُؤْتِي الزَّكَاةَ، زکوٰۃ کی ادائیگی کریں. وَتَصُومَ رَمَضَانَ، رمضان کا روزہ رکھیں. وَتَحُجُّ الْبَيْتَ اِنِ اسْتَطَعْتَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور آپ بیت کا حج کریں. حج یا حج معنی ہوتا ہے ارادہ کرنا، قصد کرنا. وَتَحُجُّ الْبَيْتَ، بیت معنی ہو گھر، گھر کا قصد کریں، گھر کا ارادہ کریں، یا گھر کا حج کریں. لیکن البیت کہا ہے، اس سے مراد صرف ایک بیت ہو سکتا ہے،
وہ کون سا ہے؟ بیت اللہ. یہ مساجد بھی بیت اللہ ہے، اللہ کا گھر یہ بھی ہے، لیکن البیت جب کہتے ہیں تو اس سے مراد خانہ کعبہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ کے علاوہ، خانہ کعبہ کے علاوہ کسی اور گھر کا، کسی اور مسجد کا حج نہیں کیا جاتا، ایک ہی جگہ ہے، وہ بیت اللہ ہے جو خانہ کعبہ کہتے ہیں ہم لوگ. وتحج البیت، خانہ کعبہ کا حج کریں، ان استطعت الیہ سبیلا، اگر آپ وہاں تک پہنچنے کی طاقت رکھتے ہیں، سبیلا معنی راستہ، اگر آپ وہاں تک راستہ کی طاقت رکھتے ہیں، مراد وہاں تک پہنچنے کی طاقت رکھتے ہیں، ان استطعت الیہ سبیلا، وہاں تک استطاعت معنی ہوتا ہے طاقت رکھنا، استطاعت آپ طاقت رکھتے ہیں، استطاعت آپ طاقت رکھتے ہیں، الیہ وہاں تک، کہاں تک؟ بیت اللہ تک، سبیلا پہنچنے کی، ان استطعت الیہ سبیلا، وتحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا، آپ بیت اللہ کا حج کریں اگر وہاں تک پہنچنے کی طاقت رکھتے ہیں. اس کا ترجمہ آپ لوگوں کے سامنے واضح ہوا، ان استطعت الیہ سبیلا، استطعت معنی آپ طاقت رکھتے ہیں، الیہ وہاں تک، جو آگے پچھلے جملے میں ذکر ہوا بیت، یعنی بیت اللہ تک پہنچنے کی، سبیلا کا ترجمہ میں پہنچنے کی کر رہا ہوں. سبیلا کے معنی اصل ہوتا ہے راستہ، راستہ وہ پہنچا دیتا ہے، راستہ یہ پہنچاتا ہے. تو اب راستے میں کئی چیزیں آ سکتی ہیں، انسان کی ہر وہ چیز جو آگے بڑھنے سے روک دے، گویا کہ راستہ روک دیا. مال نہیں ہے، مال نہیں ہے، راستہ تو معلوم ہے لیکن مال نہیں ہے وہاں تک پہنچنے کا، تو گویا کہ اس کے پاس راستہ نہیں ہے. یا سواری نہیں، مال تو ہے لیکن سواری نہیں، آج تو فلائٹ وغیرہ ہے لیکن فلائٹ وغیرہ نہیں تھی، سمندر ہے، کشتی کا انتظام نہیں، تو اب کیا کریں؟ مال تو ہے لیکن پہنچنے کے لیے سواری نہیں، گویا کہ سواری کی کمی ہو گئی جو راستے وہاں تک پہنچا نہیں پا رہی ہے. تو ہر وہ چیز جو وہاں تک پہنچانے کا سبب بنے وہ راستہ ہے. تو وہی فرمایا، وَتَحُجُّ الْبَيْتَ إِنِ اسْتَطَعْتَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور آپ بیت اللہ کا حج کریں اگر وہاں تک پہنچنے کی طاقت رکھتے ہیں، استطاعت آپ طاقت رکھتے ہیں. قال صدقت، آنے والا شخص، اجنبی شخص، بیٹھ تو بیٹھنے کا انداز نرالا، اور پھر اتنا بے تکلفی، اور پھر ایسا بھی نہیں لگتا کہ یہاں کا وہ موجود ہے، اجنبی ہے، کیونکہ اس پر سفر کے آثار نہیں ہیں، نشان علامت نہیں ہیں، اور اس کے سیاہ بال بھی سفید ہیں، بال بھی سیاہ ہیں، کپڑے بھی سفید ہیں، اور ہم میں سے کوئی پہچانتا بھی نہیں ہے. ایک سوال کرتے ہیں، جواب ملتا تو کہتے ہیں صدقت، آپ نے سچ کہا. کہتے ہیں فعجب نالا، ہم نے تعجب کیا، فعجب نا بس ہم نے تعجب کیا. کون کہتے ہیں؟ صحابی رسول عمر بن الخطاب اللہ تعالیٰ عنہ، کہ ہم لوگوں نے، جو صحابہ اکرام بیٹھے تھے، ہم لوگوں نے تعجب کیا ان پر. کیا؟ یسألہ ویصدقہ، سوال بھی کرتے ہیں اس کے بعد کہتے ہیں کہ صحیح کہہ رہے ہو، یہ تو ایسا ہو گیا امتحان لے رہے ہیں. تو کہتے ہیں ہم نے اس پر تعجب کیا ان پر، کہ یسألہ، کہ وہ آپ سے سوال کرتے ہیں، ویصدقہ، اور آپ کی تصدیق بھی کرتے ہیں کہ ہاں صحیح کہہ رہے ہیں. قال فأخبرني عن الإيمان، دوسرا سوال، کہا کہ بس آپ مجھ کو ایمان کے بارے میں بتلائیں. فأخبرني عن الإيمان، آپ مجھے ایمان کے بارے میں بتلائیں، خبر دیں. قال، آپ نے فرمایا، آپ نے جواب دیا، کون؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر آخری و تؤمن بالقدر خیره و شرره. ایمان یہ ہے کہ آپ اللہ پر ایمان رکھیں، اللہ کے فرشتوں پر ایمان رکھیں، و کتبہ، اللہ کی کتابوں پر ایمان رکھیں، و رسولہ، اللہ کے رسولوں پر، رسول، رسول ہم لوگ پڑھتے ہیں، اسی کی جمع پرورت جو بولتے ہیں رسول آتی، رسول کی جمع رسول، کتاب کی جمع کتب. ہاں پیچھے سے آ جائیں، ان تؤمن باللہ، اللہ پر ایمان لائیں، وملائکہ، اللہ کے فرشتوں پر ایمان رکھ لائیں. ملائکہ یہ جمع ہے، پرولر ہے،
سنگلر کیا آئے گا اس کا؟ ملک، ملکن. اب دیکھیے عربی زبان ہے، لام پر زبر ہے ملک تو فرشتہ مراد ہے، لام پر زیر آ جائے ملک کیا ہوگا؟ بادشاہ. یہ عربی زبان ہے کہ زبر زیر سے کتنا معنی فرق ہو جاتا ہے. تو ملک کی جمع ملائکہ، کہ ان تؤمن باللہ، آپ اللہ پر ایمان لائیں اور اللہ کے فرشتوں پر ایمان لائیں. اب یہاں پر اگر ہم یہ ترجمہ کریں کہ اللہ کے فرشتہ پر ایمان لائیں تو درست نہیں ہوگا. صحیح ترجمہ کیا ہوگا؟ اللہ کے فرشتوں پر، جتنے بھی فرشتے ہیں سب پر ایمان لائیں. وَكُتُبِهِ، کتاب کی جمع کتب. اگر ایک کتاب ہے اس کو کتاب بولیں گے، جیسے یہ کتاب ہے اور تمام کے تمام ملا دیں گے تو وہ کتب کہلائیں گے. لہذا وَكُتُبِهِ، اللہ کی کتابوں پر ایمان لائیں. اللہ کی کتنی کتابیں ہیں؟ کون کون سی؟ کچھ تو بتائیں. اللہ کی کتابوں سے مراد کیا ہے؟ جو اللہ رب العالمین نے آسمان سے نازل فرمایا ہے مختلف انبیاء اکرام پر. اس کو ضرور قید لگائیے گا، انبیاء اکرام پر نازل فرمایا ہے. ہو سکتا ہے کوئی دعویٰ کر دے کہ میرے پاس بھی کتاب نازل ہوئی، نہیں. جو کتابیں اللہ رب العالمین نے اپنے انبیاء اکرام پر نازل فرمائی ہیں، چار اس میں سے مشہور ہیں. کون کون سی؟ تورات، انجیل، زبور اور قرآن. زبور کس پر نازل ہوئی؟ کس نبی پر؟ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پر. تورات، انجیل اور قرآن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر. اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابیں ہیں، بہت ساری کتاب. میں کیا کہا؟ بہت ساری کتابیں ہیں، لیکن وہ بڑی کتابیں نہیں، صحف، چھوٹے چھوٹے رسالے ہیں. آپ سورہ اعلیٰ جب پڑھیں گے تو اس میں آتا ہے صحف ابراہیم و موسیٰ، ابراہیم و موسیٰ کے صحیفے اللہ رب العالمین وقتاً فوقتاً نازل فرماتا تھا. تو یہ صحیفے بھی نازل ہوئے ہیں. تو ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، ان کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن ان کتابوں پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ان چار کتابوں کو فلاں فلاں نبی پر نازل فرمایا. یا صحیفے جن کا تذکرہ ہم کو ملتا ہے کہ ابراہیم پر، موسیٰ پر، فلاں فلاں پر نازل، اس پر ایمان رکھتے ہیں. اور ایک عمومی ایمان رکھتے ہیں کہ اس کے علاوہ بھی جو کسی نبی پر نازل اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں. لیکن اس وقت ہم ایمان اس حیثیت سے رکھتے ہیں کہ تورات، انجیل، زبور یہ اللہ کی کتابیں ہیں، لیکن اس کے اندر جو ہے اس وقت جو موجود ہے اس کے صحیح اور غلط پر ایمان نہیں رکھتے. وہ صحیح بھی ہے اور غلط بھی ہے، اس میں ملاوٹ بھی آ چکی ہے. اس لیے اتنا ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ کی کتابیں تھیں، اللہ رب العالمین نازل فرمایا تھا، بعد میں ان کے جن پر نازل کی گئی امت پر ان لوگوں نے اپنی جانب سے اس میں حذف و اضافہ کر لیا، گھٹا بڑھا دیا ہے. باقی ان تمام پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ قرآن پر ہمیں تفصیلی ایمان لانا ہے. قرآن پر تفصیلی ایمان، یعنی اس کی تمام باتیں صحیح ہیں اور اسی کے مطابق ہم کو زندگی گزارنی. تورات میں بھی وہ بات ہو اور قرآن میں بھی وہ بات ہو تو ہم قرآن کے اعتبار سے چلیں گے، گرچہ اس میں ہے اور صحیح بھی ہو، پھر بھی ہم قرآن پر عمل کریں گے. ہم کو اور ہم ہی نہیں، کوئی آج بھی کوئی یہودی مذہب اپنے آپ کو پابند ہے، اپنے آپ کو قائم کر رکھا ہے، اس کو بھی اگر جو ہے کامیابی چاہیے تو قرآن ہی پر عمل کر کے اس کو کامیابی مل سکتی ہے. تو یہ تیسری چیز تھی. ایسے ہی چوتھی چیز ہے ورسل. رسول واحد ہے اور رسول جمع ہے. ہم ایمان لائیں اللہ کے رسولوں پر. رسول بہت سارے ہیں، بہت سارے رسول ہیں. کچھ روایتیں ہیں، اس میں کلام بھی ہیں کہ 124,000 سے زیادہ یا کم اس طریقے کے انبیاء کرام آئے. اللہ رب العالمین نے ہر بڑی بستی کے اندر جو مرکزی جگہ تھی وہاں نبی بھیجا ہے، ہر جگہ بھیجا ہے. کچھ انبیاء کرام ہیں جن کا تذکرہ ہمیں قرآن کریم میں ملتا ہے، کچھ احادیث میں ملتا ہے. تو جن کا نام ملتا ہے تو ان کے نام کے ساتھ ہم ایمان لاتے ہیں. موسیٰ پر، عیسیٰ پر، ابراہیم پر، اسماعیل پر، داؤد پر، وغیرہ وغیرہ وغیرہ، تمام پر ہم
تفسیر جو ہے نام کے ساتھ ایمان لاتے ہیں کہ یہ ہاں اللہ کے رسول تھے، یہ اللہ کے رسول تھے. یہ نبی اور رسول میں تھوڑا فرق ہے، میں اس کو یہاں ذکر نہیں کرنا چاہتا، میں چونکہ بھی پڑھنا دادا ہے. تو تمام پر ایمان لاتے ہیں. اس کے علاوہ بہت سارے انبیاء کرام ہیں جن کا نام ہمیں نہیں معلوم ہے، نہ قرآن میں ان کا تذکرہ آیا ہے نہ حدیث میں تذکرہ آیا ہے. ان پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں کہ ان کے علاوہ جو بھی اللہ رب العالمین کی جانب سے متعین یا مبعوث کیے گئے لوگ تھے ان پر ایمان لاتے ہیں. ان کے بارے میں جن کے بارے میں قرآن میں تذکرہ نہیں، جن کے بارے میں حدیث میں تذکرہ نہیں، بس لوگ کہتے ہوں گے، تو ان کے متعلق ہم حتمی طور پر نہیں کہیں گے فلاں رسول تھے. بہت سارے لوگ رام کے بارے میں کہتے ہیں کہ اپنے دور کے وہ نبی تھے، واللہ اعلم، ان کے بارے میں اللہ بہتر جانتا ہے. چونکہ ہماری حدیث میں، ہمارے قرآن میں ان کا تذکرہ نہیں آیا ہے، تو نہ ان کے بارے میں ہم کہیں گے ہاں نہ تو نہیں. ممکن ہو سکتا ہے، کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ آج جو بہت سارے انبیاء کرام آئے اور اچھے پورے صحیح عقیدے کے ساتھ لوگوں کو دعوت دی، لیکن بعد میں لوگوں نے ملاوٹ کر لیا، تو ممکن ہے. لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ لوگوں نے کہانیاں گڑھ کر کے منسوب کر دی ہوں، اس لیے نہ ہاں کہیں گے نہ نہیں کہیں گے. مطلق طور پر ایک بات ہے کہ یہ چند انبیاء کرام جن کا نام قرآن کریم میں یا حدیث رسول میں مذکور ہے، ان پر ہم ایمان رکھتے ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی جو بھی نبی بھیجے گئے سب پر ہم ایمان رکھتے ہیں. لیکن اب ان تمام رسولوں میں کن کے طریقے کے مطابق ہم کو چلنا ہے؟ آخری نبی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کے آ جانے کے بعد دیگر تمام انبیاء کرام پر ایمان رکھتے ہوئے، ہم عمل کس پر کریں گے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر. میں نے جملہ کہا کہ تمام پر ایمان رکھتے ہوئے، بہت سارے لوگ ابھی جب ایک فتنہ اٹھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون وغیرہ لوگ بنائے، نعوذ باللہ، آپ کے شان میں گستاخی کی گئی، تو بہت سارے مسلمانوں کے دن میں یہ آیا کہ عیسائیوں نے بنایا ہے ہمارے نبی کے کارٹون کو، تو ہم عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کارٹون بنا دیں گے. وہ غلط ہے یہ. ہمارا اگر کوئی ایسا سوچتا ہے تو اس کو اپنے ایمان کی اصلاح کرنی چاہیے، اس کا ایمان درست نہیں. وہ ان کے ماننے والے غلطیاں کر رہے ہیں، اور صحیح معنوں میں وہ اگر اپنے نبی کو مان لیتے تو اس طرح غلطی نہ کرتے. وہ ہمارے نبی ہیں، وہ ہمارے رسول ہیں، ہمارے ایمان کا حصہ ہیں، لہذا ہم ان کی شان میں کبھی بھی گستاخی نہیں کر سکتے ہیں. سمجھ گئے بات؟ ہاں، تو سب پر ایمان لائیں گے، لیکن عمل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق. والیوم الآخر، قیامت کے دن پر ایمان، یہ بہت اہم ہے. اور پھر کبھی انشاءاللہ اگر یہ ایمان ہمارے دل میں پیوست ہو جائے کہ آخرت آنے والی ہے، ایک دن جمع ہونا ہے، تو ہم بھی اور ہمارا معاشرہ بھی انشاءاللہ سدھر جائے گا. کہ آدمی کے ذہن میں جب یہ بات آتی ہے کہ ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس کا حساب وہاں دینا ہے، تو بہت سارے فساد سے، فتنے سے وہ خود بچ جاتا ہے. یہ بہت بڑی نعمت ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے سورہ الرحمن پڑھیے تو اس کے اندر جہنم کا تذکرہ کرتا ہے اللہ رب العالمین، اور اس کے بعد فرماتا ہے فبی علی ربکما تکذبان، ہذہ جہنم اللتی یکذب بها المجرمون یطوفون بینها وبین حمیم آن. بتائیے جہنم کوئی نعمت ہے؟ جہنم کوئی نعمت ہے؟ جلنے کی جگہ ہے، لیکن اللہ رب العالمین اس کے ذکر کرنے کے بعد فرماتا ہے فبی علی ربکما تکذبان، اے جنات اور انسانوں کی جماعت، تم اللہ کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ لیکن آپ غور کریں، جہنم نعمت ہے. اس اعتبار سے یہ ظالم جو دنیا کے اندر ظلم کر رہے ہیں، دنیا کے اندر یہ عدالتوں میں پیسے دے کر کے، یہ کر کے، وہ کر چھوٹ جا رہے ہیں، اثر و رسوخ والے ہیں، پارٹی والے ہیں، ان کے پیچھے ہزاروں کروڑوں لوگ ہیں، جلدی پولیس والے ان پر ہاتھ نہیں ڈالتے، ہیں ظالم، قاتل ہیں، لیکن چھوٹ جاتے ہیں. ایک مظلوم جس پر ظلم ہوا ہے وہ انصاف کہاں پائے گا؟ یہاں تو نہیں ملا. اللہ رب العالمین اسی جہنم کے ذریعے سے انتقام لے گا. اس وقت جس پر ظلم ہوا ہے اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا، بدلہ ملا اس کو. آج دنیا میں تھوڑا سا انصاف مل جاتا ہے، لوگ خوشیاں مناتے ہیں، اور اسی بنیاد پر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ظلم کرنا چاہتے ہیں لیکن یہ ایمان ان کو روک دیتا ہے کہ ٹھیک ہے، یہاں تو موقع ملا، کسی کا مال لے لیا، کسی کو مار دیا، کسی کو گالی دے دی، لیکن وہاں کیا ہوگا؟
یہ اس دنیا میں میں کہہ رہا ہوں، یہ یوم آخرت پر ایمان یہ نعمت ہے، جہنم ایک نعمت ہے۔ فبی علی ربک مت قدبر۔ تو یہ چوتھی چیز، پانچویں چیز تھی جس پر ایمان لانے والی یوم الآخر۔ وتؤمن بالقدر خیره وشره، اور یہ کہ آپ ایمان لائیں تقدیر پر، اچھی اور بری تقدیر پر۔ اچھی اور بری سے مراد اللہ رب العالمین جو بھی اندازہ کیا ہے وہ سب بہتر ہی ہے، وہ غلط نہیں ہے۔ خیر و شر کا مطلب ہمارے ساتھ جو واقع ہو رہا ہے، کچھ چیزیں اچھی واقع ہو رہی ہیں، کچھ چیزیں غلط ہو رہی ہیں، مطلب جو ہے ہمارے تکلیف دہ چیزیں ہیں، سب پر ایمان رکھنا۔ آخر میں یہ جملہ مجھ کو یاد دلائیے گا کہ تقدیر کا مفہوم کیا ہوتا ہے، تقدیر کا مفہوم کیا ہوتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے سمجھنے کے لیے میں گفتگو کروں گا۔ تو ان باتوں پر ایمان لائیں، یہ ایمان ہے کیا؟ اللہ پر، اللہ کے فرشتوں پر، اللہ کی کتابوں پر، اللہ کی رسولوں پر، اور یوم آخرت پر، اور اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لائیں، اس کو کہتے ہیں ایمان۔ کبھی آپ نے بچپن میں، بہت سارے بھائی نے پڑھا، ہم نے بھی پڑھا ہے، سات کلمہ یاد کراتے ہیں، چھٹا کلمہ کیا ہے؟ ایک ایمان مجمل ہے، ایک ایمان مفصل ہے۔ ایمان مفصل میں اسی کو ذکر کرتے ہیں، ان تؤمن باللہ وملائکتہ، آمنت باللہ، ہاں آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ۔ در حقیقت وہ سات کلمے جو میں نے غور کیا، شریعت میں تو نہیں ہے، لیکن وہ جنہوں نے مرتب کیا ہے، وہ پہلے کیا ہوتا ہے، کسی بھی چیز کی ابتدا جو ہوتی ہے وہ خیر کے ساتھ ہوتی ہے، کہ بھائی لوگوں کو نہیں معلوم، کم از کم اتنا ہی یاد کر لیں سات کلمے کے نام سے، جتنے ہیں تقریباً سب کے سب اہمیت کے حامل ہیں، جتنے اس میں کلمے ذکر کیے گئے ہیں وہ سب تسبیحات ہیں یا اس کے فضائل ہیں اس کے پڑھنے کے، اس لیے یاد کرا دیا۔ لیکن اب وہ ایک دوسری شکل اختیار کر لیا ہے، اور لوگ یہ سمجھنے لگے کہ بغیر سات کلمہ پڑھے کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا۔ دراصل یہی ہے، یہ اسلام کے عقیدے بیان کیے گئے ہیں۔ قال صدقتا، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صدقتا، آپ نے سچ کہا۔ قال فاخبرنی عن الاحسان، احسان کے متعلق خبر دیجیے، احسان کیا ہوتا ہے، مجھ کو بتلائیے احسان کے بارے میں۔ قال ان تعبد اللہ کانک ترى، احسان یہ ہے کہ آپ اللہ کی عبادت ایسے کریں گویا کہ آپ ان اللہ کو دیکھ رہے ہیں۔ ان تعبد اللہ، آپ اللہ کی عبادت کریں، کانما ایسے کہ گویا کہ، کانک تراہ، کانک تراہ گویا کی آپ، کانک گویا کی آپ، تراہ اس کو دیکھ رہے ہیں، کس کو؟ اللہ کو۔ فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَى، اگر یہ احساس پیدا نہیں ہوتا، فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَى، اگر آپ اس کو نہیں دیکھتے، ظاہر سے بات ہے یہ سب احساس کی چیزیں ہیں کہ عبادت کرتے وقت ایسا لگے کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں، اللہ مجھ کو دیکھ رہا ہے، یا میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، تو وہ عبادت کی کیفیت ہی کچھ اور ہوا کرتی ہے۔ تو اگر وہ احساس نہیں پیدا ہو رہا ہے تو کم از کم اتنا ہو، فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَى، آپ نہیں دیکھ رہے ہیں، مراد اگر وہ احساس نہیں پیدا ہو رہا ہے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، تو فَإِنَّهُ يَرَاكَ، تو یہ تو ضرور پیدا ہونا چاہیے، فَإِنَّهُ کہ بے شک وہ، فَإِنَّهُ بے شک وہ، یعنی اللہ، يَرَاكَ آپ کو دیکھ رہا ہے، يَرَا وہ دیکھ رہا ہے، کا آپ کو۔ اگر آپ کو یہ احساس نہیں پیدا ہو رہا ہے کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں عبادت میں، عبادت کے وقت، تو اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، یہ ہے احسان۔ وہاں کوئی شکل نہیں، شکل تو نہیں ہے، مگر کیفیت کیا رہتی ہے؟ دیکھیے کبھی کبھی یہ سب ایمان کا جب اعلیٰ درجہ حاصل ہوتا ہے تب یہ کیفیت انسان کے اندر، کبھی آپ کبھی دعا مانگیں، دعا میں ایسا لگتا ہے کہ اللہ رب العالمین سے میں بات کر رہا ہوں، اور کبھی کبھی دعا مانگتے ہیں کچھ بھی احساس نہیں ہوتا، ہے نا؟ تو یہ ایمان، خشوع خضوع جو کہا جاتا ہے، جتنا آپ کا ایمان مضبوط ہوگا اتنا ہی اپنے آپ کو اللہ سے قریب پائیں گے۔ میں نے جو لفظ استعمال، قریب پائیں گے، وہ ضم ہونے والا معاملہ نہیں، تصوف والا معاملہ ہے، کہ ان لوگوں کا درجہ ابھی میں ذکر کرتا ہوں۔ تو یہ احسان ہے کہ عبادت کرتے وقت احساس پیدا ہو کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں۔ جب انسان کے دل میں احساس پیدا ہوتا ہے تو بڑے خشوع کے ساتھ عبادت کرتا ہے، یا کم از کم اللہ مجھ کو دیکھ رہا ہے، یہ احسان۔ قال فاخبرني عن الساعه،
انہوں نے کہا کہ مجھ کو آپ قیامت کے متعلق خبر دیجئے. قالا, آپ نے جواب دیا, مل مسئول عنہا بأعلم من السائل, مل مسئول عنہا اعلم بأعلم من السائل, کہ قیامت سے متعلق جس سے سوال کیا گیا. مسئول کا ترجمہ میں نے کیا لکھوایا تھا؟ جس سے سوال کیا گیا. انہا اس سے متعلق, کس سے متعلق؟ انہا میں ہا کا مرجع الساعة قیامت, جس سے قیامت کے متعلق پوچھا گیا, سوال کیا گیا. ما معنی نہیں, مل, مل مسئول عنہا, ما کو پہلے الگ کر دیجئے, اس کا ترجمہ بعد میں کریں گے. المسئول عنہا, جس سے قیامت کے متعلق سوال کیا گیا. ٹھیک, اب ما کو لائیے. ما بأعلم من السائل, وہ سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا. عالم معنی زیادہ جاننا, لکھوایا تھا نا, عالم زیادہ جاننا. من السائل سوال, سائل معنی سوال کرنے والا. اعلم من السائل, سوال کرنے والے سے زیادہ جاننا. ما لگا لیں گے ترجمہ کیا ہو جائے گا؟ سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا کون؟ المسئول عنہا, جس سے قیامت کے متعلق سوال کیا گیا تھا. کس سے قیامت کے متعلق سوال کیا گیا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. جبریل نے پوچھا تھا نا, اخبرنی عن الساعة, تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا تھا قیامت سے متعلق, اور آپ کیا فرماتے ہیں؟ جس سے قیامت سے متعلق سوال کیا گیا ہے وہ سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا. سمجھ گئے؟ یعنی قیامت کے متعلق نہ آپ جانتے نہ میں جانتا ہوں کہ کب قائم ہوگی. نبی کو بھی اللہ رب العالمین نے اس کی اطلاع نہیں فرمائی ہے. چند چیزیں ہیں جس کا علم اللہ رب العالمین نے اپنے تک محدود رکھا ہے, کسی اور کو نہیں. دو پانچ چیزیں ہیں. سورہ لقمان کی آخری آیت ان اللہ عندہ علم الساعہ پڑھ لیں گے. قال فاخبرنی عن اماراتها, کہا تو پھر مجھ کو بتلائیں اس کی نشانیوں کے بارے میں. امارات, میں نے اس کا ذکر کیا. ہاں, واحد کیا ہے اس کی؟ امارت, نشانی. اور اس کی جب کئی نشانیاں ہو جائیں تو اس کا کیا ہوگا؟ امارات, امارات. تو اس کی نشانیوں کے بارے میں بتلائیں. کس کی؟ ہا, ہا, اماراتی ہا, ہا کی نشانیوں کے بارے میں. ہا کا ترجمہ کدھر جائے گا؟ مرجع کیا ہے؟ قیامت. ٹھیک ہے, ہاں, میں تھوڑا سا اس لیے بول رہا ہوں تاکہ ہم کو ترجمہ کرنے میں آسانی ہو جائے. قال, آپ نے نشانی ذکر فرمائی کہ ان تلد الامۃ ربتہا. تلد معنی جنم دینا, ہے نا. الامۃ معنی لونڈی, جو غلام کا تصور پہلے معاملہ چلتا تھا, تو جو مذکر ہو تو اس کو غلام کہتے تھے اور مؤنث ہو تو اس کو لونڈی کہتے تھے. ربتہا, ربت معنی کیا ہوتا ہے؟ مالکن. رب معنی مالک, ربت معنی مالکن. ہا, ہا کا مرجع الامہ کی, الامتن کی طرف. ان تلد الامۃ ربتہا, کہ لونڈی اپنے مالکن کو جنم دے گی. اس کے بارے میں نے ذکر کیا تھا, دو مفہوم بنتا ہے. ایک مفہوم یہ ہے, ایک تو یہ ہے کہ لڑکیاں کثرت کے ساتھ اپنے اولاد کی اپنے والدین کی نافرمانی, ماں کی نافرمانی کریں گی, یعنی اپنے ماں پر وہ حکم چلائیں گی. اور وہی صورت حال ہے کہ ماں کا جب بچیاں بڑی ہوتی ہیں تو ماں کی حیثیت بالکل لونڈی جیسے ہو جاتی ہے ہر معاملے میں. آپ کو نہیں معلوم, آپ کو یہ چیز نہیں معلوم, یہ ایسے کرنا چاہیے, یہ کرنے, آپ یہ کر لیں, وہ کر لیں, یہ معاملہ ہو گیا ہے. اور ایک مفہوم اور میں نے ذکر کیا تھا کہ جو ہے آقا کی لونڈی جو ہے, جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ لونڈی سے بھی ہم بستری کی جا سکتی ہے, شریعت نے اجازت دی ہے, اس سے بچی جنم پاتی. تو اب بچی جب جنم پائے گی تو دراصل چونکہ یہ تو آزاد ہے, یہ تو آزاد ہے, وہ ابھی لونڈی ہے, جو اب اس کی ماں بھی لونڈی ہے. شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی لونڈی اپنے آقا سے کسی بچے کو جنم دے دے تو آقا کے انتقال کے بعد وہ لونڈی خود بخود آزاد ہو جائے گی. لیکن ظلم کی انتہا یہ ہو جائے گی کہ آقا کے انتقال کے بعد بھی لوگ اس کو آزاد نہیں کریں گے. بچی جو پیدا ہوئی وہ تو آزاد ہے ہی ہے,
کیونکہ اپنے آزاد شخص کی لڑکی ہے، لیکن اس کی ماں کو بھی آزاد ہو جانا چاہیے تھا باپ کے انتقال کے بعد، آقا کے انتقال کے بعد، لیکن وہ لوگ کریں گے نہیں، یعنی کثرت ہوگی غلاموں کی، لونڈیوں کی، یہ دو مفہوم ہیں. وَأَن تَرَ الْحُفَاةَ الْعُرَاةَ الْعَالَةَ رِعَاءَ الشَّاءِ يَتَطَاوَلُونَ فِي الْبُنْيَانِ. یہ یہاں کئی الفاظ ہیں میں نے لکھوایا ہے. الحفات کا ترجمہ کیا ہے؟ ننگے پاؤں، یعنی پیر میں چپل نہیں ہے پہننے کے لیے. العرات ننگا بدن، یعنی پہننے کے لیے کپڑا نہیں ہے، بس ایک کاد ملا ہے وہ لپیٹے ہوئے ہیں، رومال وغیرہ ہے رکھے ہوئے ہیں بس. العالی مسکین فقیر محتاج، یعنی ان کے پاس دولت نہیں. رعاء الشائی، رعاء کا معنی کیا ہوتا ہے؟ چرواہا. اس کے واحد آتے راعیون، راعیون چرانے والا، رعاء جمع چرانے والے. الشاء، شاء کا معنی بکریاں، اس کے واحد کیا آتی ہیں؟ شاتن. کیا آتی ہے؟ شاتن معنی بکری. ہاں الشاتن معنی بکری ایک اگر ہے تو. اور دیکھیے عربی الشائن، وہ تا حمزہ سے بدلا ہے اور وہ جمع ہو گیا بکریاں، ٹھیک ہے. یتتاولون لمبائی میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا، یتتاولون اونچائی میں ایک دوسرے سے آگے، یعنی ہم نے اتنا بنایا تو آپ اتنا بناؤ، وہ اور اوپر، یعنی ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنا لمبائی میں. یتتاولون فی البنیان، بنیان کے معنی عمارت، بنیان کا مطلب عمارت. اب ترجمہ کرتے ہیں دوسری علامت. وَأَن تَرَ الْحُفَاةَ الْعُرَاةَ الْعَالَةَ رِعَاءَ الشَّائِ يَتَطَاوَلُونَ فِي الْبُنْيَانِ. اور آپ دیکھیں گے کن کو؟ الحفات ننگے پاؤں رہنے والے، العرات ننگی بدن رہنے والے، العالت فقیر محتاج، رعاء الشائی بکریوں کے چرواہوں کو. یعنی یہ کیفیت ہے پہننے کے پاؤں میں پہننے کے لیے چپل نہیں، بدن پہ پہننے کے لیے کپڑا نہیں، اور فقیر محتاج ہیں کھانے کے لیے دولت نہیں، رعاء الشاہ بکریوں کو چروانے والے کوئی تہذیب و کلچر نہیں. ان کی یہ حالت ہوگی کہ یتطاولون فی البنیان، یہ عمارت کو اونچی اونچی بنانے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے، کہ ان کی 10 محلہ ہے تو ان کی 12 منزلہ بنے گی، ان کی 15 بنے گی، 80 بنے گی، 120. مسند احمد کی روایت ہے کہ یہ عرب والوں کا معاملہ ہوگا. پوچھا گیا کہ وہ کون لوگ ہوں گے تو ذکر کیا گیا یہ اہل عرب ہوں گے. اب آپ دیکھ لیجیے کہ ایک دور تھا ان کی یہی کیفیت تھی، ان کے پاس دولت نہیں تھی. آپ کو یقین نہیں کریں گے، حجاج کرام یہاں سے جاتے تھے صدقہ کرتے تھے تو ان لوگوں کے کھانے پینے کا بندوبست ہوا کرتا تھا. اللہ رب العالمین نے دولت سے نوازا، تیل کی جو ایک اہم نعمت ان کو عطا فرمائے. اس کے بعد آپ دیکھیے وہ تو بہت سارے کام کر رہے ہیں، خیر کے بھی کام کر رہے ہیں، لیکن جو علامت ہے عمارت کو بلند بنانے میں ایک دوسرے سبقت کرنا، آگے بڑھنا، آج لوگ کر رہے ہیں. اور برج خلیفہ ہے وہ کیا ہے کیا ہے، ہے نا جی. تو یہ 180 میں پہلی بلڈنگ بننا شروع ہوئی، 80 سے. ہاں تو وہی ہے، یہ سب علامتیں ظاہر ہو رہی ہیں. تو یہ تتاولون فی البنیان، تو انتر الحفات العرات العالت رعاء الشائی یتطاولون فی البنیان. آپ دیکھیں گے ننگے پاؤں، ننگے بدن، فقیر محتاج، بکریوں کے چرواہوں کو، کہ وہ عمارت کو اونچی بنانے میں ایک دوسرے سے سبقت کریں گے، آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے. ثم انطلقا، انطلقا مطلب چلے گئے. پھر وہ چلے گئے کون؟ جو آئے تھے اجنبی شخص تھے وہ چلے گئے. فلبثتم مليا، لبثتم معنی میں ٹھہرا، لبثتم معنی میں ٹھہرا، مليا میں تھوڑا، تھوڑی دیر، مليا. تو حضرت عمر بن خطاب اللہ عنہ فرماتے ہیں فلبثتم مليا، وہ چلے گئے، فلبثتم مليا تو میں تھوڑی دیر ٹھہرا. ثم قال، اس کے بعد آپ نے فرمایا، کون؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، یا عمر، اے عمر، اتدری من السائل، تدری معنی تم جانتے ہو، اتدری کیا تم جانتے ہو، تدری معنی تم جانتے ہو، اتدری کیا تم جانتے ہو،
اتدری کیا تم جانتے ہو من السائل من مانے کون سائل سوال کرنے والا اتدری من السائل کیا آپ جانتے ہیں سوال کرنے والے کون تھے قل تو اللہ و رسول عالم یہ تو پہلے سے حیران تھے قل تو اللہ و رسول عالم فرماتے ہیں کہ میں نے جواب دیا کہ اللہ اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ کون تھے یہ کیفیت تھی کہ وہ ہم میں سے کوئی جانتا بھی نہیں تھا ایسا بھی نہیں لگتا تھا کہیں باہر سے آئے ہیں کیونکہ سفر کے آثار نہیں تھے اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی بے تکلفی کے ساتھ وہ بیٹھے بات چیت کیے اور پھر جب آپ سوال کرتے جواب دیتے تصدیق بھی کرتے ہاں ہاں صحیح آپ کہہ رہے ہیں تو وہ ایسے ہی پریشان تھے پھر آپ ان سے ایک سوال اور کیا جا رہا ہے کہ آپ جانتے بھی ہو تو انہوں نے کہا کہ اللہ و رسول اعلم قال فانه جبریل فرمایا کہ جبریل تھے اتاکم وہ آپ کے پاس آئے تم لوگوں کے پاس آئے تھے اتا مانے آنا کم تم لوگوں کے پاس اتاکم تمہارے پاس آئے تھے یعلمکم تم کو سکھلا رہے تھے یعلم وہ سکھلا رہے تھے کم تم کو یعلمکم تم کو سکھلا رہے تھے دینکم دین کو وہ جبریل فانه جبریل وہ جبریل تھے اتاکم جو تمہارے پاس آئے ہوئے تھے یعلمکم دینکم وہ تمہارے دین کو تمہیں سمجھا رہے تھے رواہ مسلم اس کو امام مسلم رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے یہاں یہ روایت ہو گئی مکمل ترجمے کے ساتھ اور تقریباً اختصار کے ساتھ میں نے تمام جو وضاحت طلب چیزیں تھیں میں نے ذکر کیا ہے اور کچھ چیزیں جیسے ارکان اسلام آئے گا انت اشہد ان لا الہ الا اللہ اس کی ایک حدیث آگے آ رہی وہاں تھوڑا تفصیل ہو جائے گی یہاں ایک چیز ہے کہ آپ سنیں گے مراتب دین دین کے درجات دین کے درجات مسلمان سب ایک کیٹیگری کے نہیں ہیں کچھ مسلمان ہیں کچھ مسلم ہیں کچھ مومن ہیں کچھ محسن ہیں کچھ کا معاملہ یہ ہے کہ کلمہ پڑھ لیے ان کا اسلام بھی ناقص ہے آپ دیکھیں کہ کلمہ پڑھیں لیکن نماز نہیں پڑھتے اب جب ہم کہتے ہیں کہ اسلام پانچ چیزوں پر قائم ہے اس کے پانچ پلرز سے ہیں ایک بھی اگر گیا تو عمارت کو جھکنا ہی جھکنا ہے تو ان کا ایمان ناقص ہے چلو کوئی شخص ان پانچوں کو ادا کرتا ہے پانچوں کو ادا کرتا ہے تو وہ مسلم کے درجے پہ ہے ایمان والا درجہ مومن والا اس کو یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ مومن نہیں لیکن درجہ کی بات کرتا ہوں جب اس پر لگا رہتا ہے تھوڑا اس کے ایمان اور بڑھتا ہے تو مومن کہلاتا ہے پھر اس سے اوپر کا درجہ ہے محسن کہلاتا ہے یعنی اس کی عبادت ایسی ہونے لگتی ہے کہ وہ عبادت کرتے وقت لگتا ہے کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے یا اتنا نہیں کم از کم اتنا کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے اسی کو مراتب دین لوگوں نے محدثین نے ذکر فرمایا مراتب دین کہ یہ آپ دیکھیں کہ ایمان کے اعتبار سے لوگوں کی اسلام پر عمل کرنے کے اعتبار سے اتنی کیٹیگری عموماً بنتی ہے ہم غیروں کے بارے میں چھوڑ کر کے اپنی زندگی کا مطالعہ کریں کہ مختلف حالات میں ہمارا ایمان مختلف حیثیت سے رہتا ہے کبھی تو نماز میں دل ہی نہیں لگتا ادھر ادھر خیالات آتے ہیں اور کبھی کبھی یہ ہے کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں اور کبھی کبھی الحمدللہ بہت اچھا اللہ کرے سب کے بہت اچھا مطلب جو ہے دل بھی لگتا ہے خوش و خضوع اور یقیناً وہ جو ایمان کی لذت ہے عبادت کی جو روح ہے وہ ہم کو حاصل ہو جاتی ہے تو وہ سمجھ لیجئے کہ وہ سب سے اعلیٰ درجہ ہے ایمان کا لیکن یہ ایک ٹھہری ہوئی چیز نہیں کہ کوئی یہاں پہنچ گیا کہ اترے گا ہی نہیں ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے جیسے ہمارے اعمال ہوں گے جتنا ہم عبادت کریں گے اتنا ہمارا ایمان بلند ہوگا ذکر و آز کی نصیحت میں کی مجلس میں ہم جب بیٹھتے ہیں تو ہمارا ایمان تازہ ہو جاتا ہے خطبہ جمعہ میں بیٹھے ایمان تازہ ہو گیا لیکن جیسے تھوڑا کاروبار میں گئے ایمان میں کمی ہے یہ گھٹتا بڑھتا رہتا ہے یہ بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ ایمان گھٹتا بڑھتا ہے